बड़ी बातें कर ज़ाहिर हम पर, कलाम की गहरी गहरी बातें पाक रुआ, कलाम सिखा, कलाम सिखा, पाक रुआ, पाक रुआ, हालेलुया, पाक रुआ, हालेलुया, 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 हालेलुया। अजीजों, हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं और उसके नाम को मुबारक कहते हैं। आज 10 फरवरी 2025। अजीजों, में खाकसार खाके पाए मसीह पास्टर मैनू सरफराज भी जर्मनी के शहर से आई ग्रीट यू इन द नेम ऑफ लॉर्ड जीसस क्राइस्ट, who was, who is, and who is coming very quickly, who was died and he rose, hallelujah, he went up to the heaven and he will come again according to his promises, hallelujah. We glorify his name, we as is honor his name, we bow before in him only. There is no other God on this earth as well as in heaven. Thank you Jesus, thank you Lord, hallelujah. अजीजों, मैं खुदा की शुक्रगुजारी करता हूं और उसके नाम को मुबारक कहता हूं कि अजीजों, खुदा का रूह जो है वो नबूवती कलाम भी करता है हमारे साथ। जब अजीजों 23 अक्टूबर को ये एक 6 अक्टूबर को एक जंग शुरू हुई इसराइल की और उसको ललकारा गया और उसको बहुत ज्यादा उसकी तबाही की गई और उसके असीरों को वहां से ले लिया गया और उनको अपनी जगहों पे छुपा दिया गया और वो जंग तकरीबन 2 साल जारी रही। और इस जंग के दौरान खुदा के रूह ने फरमाया, देयर इज नो पावर ऑन दिस प्लैनेट कुड वुड शुड डिस्ट्रॉय और डिफीट इसराइल, सेज होली स्पिरिट। खुदा का रूह फरमाता है कि इस जमीन पर, इस सयारे पर दुनिया की कोई ऐसी ताकत नहीं जो इसराइल को तबाह कर सके, उसको बर्बाद कर सके। हालेलुया। ये खुदा के रूह ने फरमाया और ये कलाम पूरा हुआ। और किस तरह उसके बाद वहां पर एक अमन का मुआहदा हुआ है और इसके लिए हमने कलाम पाक में से भी सीखा था। मुकद्दस आमोस नबी का जो सहीफा है, आज हम उसकी पर गौर करेंगे और कुछ और किताबों पर भी, पुराने अहदनामों की किताबों पर भी गौर करेंगे कि अब एक बार फिर दुश्मन बार बार ललकार रहा है। पहली जंग अजीजों खत्म हुई और उसके बाद थोड़ा अमन हुआ, लेकिन फिर से एक बार दुश्मन जो है पुकार रहा है, ललकार रहा है कि मैं खत्म कर दूंगा ना सिर्फ उसको बल्कि और भी ममालिक को। तो हम कलाम पाक में से देखेंगे मुकद्दस आमोस नबी का जो सहीफा है अजीजों, ये 753 बिफोर क्राइस्ट से लेकर 760 तक ये इस नबी के जो कलाम उस पर नाजिल हुआ है। आप ये उस वक्त अजीजों मसीह की पैदाइश से पहले 753 और 760वीं सदी में। और उसमें लिखा है, आखिरी बाब है आमोस नबी का सहीफा और उसका 9वां बाब है। लिखा है, मैंने खुदावंद यीशु मसीह को मज़बा के पास खड़े देखा और उसने फरमाया, सतूनों के सर पर मार ताकि आस्ताने हिल जाएं और उन सब के सरों पर उनको पारा पारा कर दे और उनके बकिया को मैं तलवार से कत्ल करूंगा, उनमें से एक भी भाग ना सकेगा, उनमें से एक भी बच ना निकलेगा। अगर वो पाताल में घुस जाएं तो मेरा हाथ वहां से उनको खींच निकालेगा और अगर आसमान पर चढ़ जाएं तो मैं वहां से उनको उतार लाऊंगा। अगर वो कोहे किरमिल की चोटी पर जा छुपे तो मैं उनको वहां से ढूंढ निकालूंगा और अगर समंदर की तह में मेरी नजर से गायब हो जाएं तो मैं वहां सांप को हुक्म करूंगा और वो उनको काटेगा।
اور اگر دشمن ان کو اسیر کر کے لے جائیں تو وہاں تلوار کو حکم کروں گا اور وہ ان کو قتل کرے گی۔ میں ان کی بھلائی کے لیے نہیں بلکہ برائی کے لیے ان پر نگاہ رکھوں گا، کیونکہ خداوند یسوع مسیح رب الافواج وہ ہے کہ اگر زمین کو چھو دے تو وہ گداز ہو جائے گی۔ گداز کا مطلب عزیزو زمین جو میلٹ ہو جائے گی، پگھل جائے گی اور اس کی سب معموری ماتم کرے۔ وہ بالکل دریائے نیل کی طرح اٹھے اور رودے مصر کی طرح پھر سکڑ جائے۔ وہی آسمان پر اپنے بالا خانے تعمیر کرتا ہے، اسی نے زمین پر اپنے گنبد کی بنیاد رکھی ہے۔ وہ سمندر کے پانی کو بلا کر روئے زمین پر پھیلا دیتا ہے۔ اسی کا نام خداوند یسوع مسیح ہے۔ خداوند یسوع مسیح فرماتا ہے، اے بنی اسرائیل، کیا تم میرے لیے اہل کوش کی اولاد کی مانند نہیں ہو؟ اہل کوش عزیزو اتھوپیا کو کہا گیا ہے۔ اہل کوش کا اتھوپیا کا پرانا نام کوش عزیزو۔ کیا میں اسرائیل کو ملک مصر سے اور فلسطینیوں کو کفتور سے اور ایرامیوں کو کیر سے نہیں نکال لایا ہوں؟ دیکھو خداوند خدا کی آنکھیں اس گناہگار مملکت پر لگی ہیں۔ خداوند یسوع مسیح فرماتا ہے، میں اسے روئے زمین سے نیست و نابود کر دوں گا، مگر یعقوب کے گھرانے کو بالکل نابود نہ کروں گا۔ یعقوب یعنی اسرائیل ہے۔ یعقوب کا نام اسرائیل عزیزو یاد رکھیے، مگر اسرائیل کے گھرانے کو بالکل نابود نہ کروں گا، کیونکہ دیکھو میں حکم کروں گا اور بنی اسرائیل کو سب قوموں میں جیسے چھلنی سے چھانتے ہیں چھانوں گا، اور ایک دانہ بھی زمین پر گرنے نہ پائے گا۔ ایک دانہ۔ میری امت کے سب گناہگار لوگ جو کہتے ہیں کہ ہم پر نہ پیچھے سے آفت آئے گی نہ آگے سے تلوار سے مارے جائیں گے، میں اس روز داؤد کے گرے ہوئے مسکن کو کھڑا کر کے اس کے رکھنوں کو بند کروں گا اور اس کے کھنڈر کو مرمت کر کے اسے پہلے کی طرح تعمیر کروں گا، تاکہ وہ ادوم کے بغیر، ادوم عیساؤ کو کہا گیا عزیزو، ادوم کے بقیہ اور ان سب قوموں پر جو میرے نام سے کہلاتی ہیں قابض ہوں۔ اس کو وقوع میں لانے والا خداوند یسوع مسیح فرماتا ہے۔ دیکھو وہ دن آتے ہیں، خداوند یسوع مسیح فرماتا ہے کہ جوتنے والا کاٹنے والے کو اور انگور کچلنے والا بونے والے کو جا لے گا، اور پہاڑوں سے نئی مے ٹپکے گی اور سب ٹیلے گداز ہوں گے۔ گداز یعنی میلٹ ہو جائیں گے، اور میں بنی اسرائیل اپنے لوگوں کو اسیری سے واپس لاؤں گا، اور وہ اجڑے شہروں کو تعمیر کر کے ان میں بود و باش کریں گے، اور پاکستان لگا کر ان کو میں پئیں گے۔ وہ باغ لگائیں گے اور ان کے پھل کھائیں گے، کیونکہ میں ان کو ان کے ملک میں قائم کروں گا، اور وہ پھر کبھی اپنے وطن سے جو میں نے ان کو بخشا ہے نکالے نہ جائیں گے۔ خداوند یسوع مسیح تیرا خدا باپ فرماتا ہے، ہالےلویا۔ یہ بات مسیح کی پیدائش سے بہت پہلے یعنی 753 اور 760ویں صدی میں فرمائی گئی ہے مقدس آموس کے وسیلہ سے۔ ہالےلویا۔ اب عزیزو کچھ اور انبیاء کا بھی میں ذکر آپ کے سامنے کروں گا، جس میں آپ دوسرا سیموئیل کی کتاب اور اس کی بھی تلاوت دیکھ سکتے ہیں۔
اس کے اندر یہ 722 اور 930 بفور کرائسٹ، یہ سیمول، دوسرے سیمول کی کتاب جو وہ لکھی گئی ہے، اس کے اندر بھی ایک وعدہ ہے۔ آئیے اس کو بھی کلام پاک میں سے پڑھ لیتے ہیں۔ دوسرا سیموئیل اس کا 7واں باب اور اس کی 10ویں آیت۔ اور میں اپنی قوم اسرائیل کے لیے ایک جگہ مقرر کروں گا اور وہاں ان کو جماؤں گا تاکہ وہ اپنی ہی جگہ بسیں اور پھر ہٹائے نہ جائیں، اور شرارت کے فرزند ان کو پھر دکھ نہیں دینے پائیں گے جیسا پہلے ہوتا تھا۔ یاد رہے کہ 70 سال تک وہ در بدر کی ٹھوکریں کھاتے رہے، پوری دنیا کے اندر عزیز و ڈسپرس ہو گئے، اور پھر خدا نے جو وعدہ کیا ان کو اکٹھا کیا، اور آج وہ ملک اسرائیل مڈل ایسٹ کے اندر، اب دنیا کا نقشہ دیکھیں تو اسرائیل کا نقشہ ایک خنجر کی طرح ہے، جیسے ایک خنجر جو ہے قتل کرنے کے لیے یا استعمال ہو سکتا ہے، اس کی ایسے نقشہ بنا ہوا ہے۔ میں نے مقدس سیمول دوسرے کے اس صحیفہ میں سے آپ کو پڑھ کر سنا ہے خدا کا زندہ کلام۔ اب ایک اور حوالہ ہے حزقیال نبی کا صحیفہ، اس کو بھی دیکھیں گے کہ اس کے اندر خدا کے روح نے مقدس حزقیال سے کیا فرمایا۔ عزیز و ٹائم فریم فرق ہے، لیکن پاک روح جب کلام کرتا ہے تو وہ اپنے کلام کو پورا کرنے کے لیے بیدار رہتا ہے۔ خداوند حزقیال کی کتاب ہے یہ عزیزوں 571 BC اور 593 BC میں لکھی گئی۔ 571 اور 593 آپ نے دیکھا کہ مختلف انبیاء کی جو جس زمانے میں خدا نے ان کے ساتھ کلام کیا ہے، لیکن پاک روح جب ان سے وہ بات نکلوا رہا ہے تو وہ بات یقیناً پوری بھی ہوئی اور آئندہ بھی ہوگی۔ ہوئی بھی، ان کو اکٹھا کیا گیا، جمع کیا گیا اسرائیل کو، چن چن کر ایک دانہ بھی ان کا ضائع نہیں ہوا۔ حزقیال اس کا 37واں چیپٹر ہے۔ خداوند یسوع مسیح کا ہاتھ مجھ پر تھا اور اس نے مجھے اپنی روح میں اٹھا لیا اور اس وادی میں جو ہڈیوں سے پر تھی مجھے اتار دیا۔ 21ویں آیت، اور تو ان سے کہنا کہ خداوند خدا، ہاللیلویا، خداوند یسوع مسیح خدا باپ یوں فرماتا ہے کہ میں بنی اسرائیل کو قوموں کے درمیان سے جہاں جہاں وہ گئے ہیں نکال لاؤں گا اور ہر طرف سے ان کو فراہم کروں گا اور ان کو ان کے ملک میں لاؤں گا، اور ہر طرف سے ان کو فراہم کروں گا اور ان کو ان کے ملک میں لاؤں گا، اور میں ان کو اس ملک میں اسرائیل کے پہاڑوں پر ایک ہی قوم بناؤں گا اور ان سب پر ایک ہی بادشاہ ہوگا، اور وہ آگے کو نہ 2 قومیں ہوں گی نہ 2 مملکتوں میں تقسیم کیے جائیں گے۔ ان کو ایسا جماؤں گا اس جگہ پر، اب وہ دوبارہ 2 قومیں نہیں بنیں گی۔ اسرائیل کے عزیزو ایک وقت میں 2 حصے ہو گئے تھے، شمالی اسرائیل الگ اور یہودا کا قبیلہ الگ ہو چکا تھا، شمال اور جنوب۔ لیکن اب کلام پاک میں لکھا ہے کہ ایسا کبھی نہیں ہوگا، اور آج بھی وہ ایک ملک نظر آتے ہیں۔ جو کچھ انبیاء کے وسیلے سے فرمایا گیا وہ پورا ہوا۔ اب عزیزو اسرائیل کی حفاظت کرتا کون ہے؟ ہاللیلویا، اسرائیل کا محافظ نہ اونگتا ہے نہ سوتا ہے، رب الافواج، فوجوں کا رب یسوع مسیح نے فرمایا کہ اگر میں کہوں تو ابھی 70 تمن فرشتوں کے آئیں گے اور ان میں سے ایک بھی زندہ نہیں بچ کر جا سکتا۔ اتنی بڑی آسمانی فوج وہ نظر نہیں آتی کسی کو۔ زبور 72 میں لکھا ہے، جو اسرائیلیاں دا رب خدا ہے، عجائب کم
کردہ دھن سدا ہے اسرائیلیاں دا اسرائیل کی حفاظت عزیز و خداوند خود کر رہا ہے. اس کی حفاظت کے لیے اس کو کسی ملک کی ضرورت نہیں ہے. فانوس بن کے جس کی حفاظت خدا باپ یسوع مسیح کرے وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا باپ کرے. اس شمع کو چونکہ عزیزوں ان کو سزا ملی تھی، یسوع مسیح نے فرمایا میرے لیے مت رو، اے یروشلم کی بیٹیوں میرے لیے مت رو، اپنے اور اپنے بچوں کے لیے رو. اور اسی صدی میں عزیزوں بابل کا بادشاہ نکلا عراق سے اور ان سب کو اسیر کر کے لے گیا. اور زبور 137 میں لکھا ہے بابل دیا نہراں تے اتے اسی جدو بیٹھے جا سیون نو کر یاد اسی روئے مار تھا. قیدی سیونی لہاندے یہوہ نے جد چھڑا. وہ اسرائیل کی حفاظت کے لیے بیدار رہتا ہے. وہ اپنی قوم کو جس نے جمع کیا ہے اب اس کو کوئی نہیں کاٹ سکتا. ابلیس جتنا مرضی زور لگا لے. اور یہ پروفیٹک ورڈز عزیزو خدا نے اکتوبر جس سال ان کے 250 اسیروں کو اغوا کر کے لے گئے، خدا کے روح نے یہ فرمایا کہ دنیا کی کوئی طاقت اس زمین پر اسرائیل کو ختم نہیں کر سکتی، اس کو شکست نہیں دے سکتی. خداوند کا روح فرماتا ہے کیونکہ یہ نہ زور سے ہے اور نہ یہ طاقت سے ہے، یہ صرف میرے روح سے ہے. رب الافواج فرماتا ہے. عزیزو غزہ کو کیوں سزا ملی؟ آموس نبی کے صحیفہ میں لکھا ہے، غور سے سنیے. خداوند کے روح نے آموس نبی کی معرفت فرمایا اور وہ کلام جو روح القدس کی ہدایت سے، جو نبوت روح القدس کی ہدایت سے کی جائے گی وہ یقیناً پوری ہوگی عزیزو. اور وہ ہوئی. میں بائبل مقدس میں سے اس کو پڑھ کر آپ کو سناتا ہوں. آموس اور اس کا پہلا ہی باب ہے. لکھا ہے تقو کے چرواہوں میں سے آموس کا کلام جو اس پر شاہ یہودا عزیہ اور شاہ اسرائیل یروبام بن یواس کے ایام میں اسرائیل کی بابت بونچال سے 2 سال پہلے رویا میں نازل ہوا. بونچال آیا، ارتھکویک آیا، اس سے پہلے رویا میں آموس نبی پر یہ کلام نازل ہوا. اور یہ کتاب جب لکھی گئی، آموس نبی کا صحیفہ لکھا گیا، تو یہ 753 اور 760 بیفور کرائسٹ قبل از مسیح میں لکھی گئی ہے. اس نے کہا کہ خداوند یسوع مسیح صہیون سے نعرہ مارے گا اور یروشلم سے آواز بلند کرے گا اور چرواہوں کی چراگاہیں ماتم کریں گی اور کرمل کی چوٹی سوکھ جائے گی. خداوند یسوع مسیح فرماتا ہے کہ دمشق کے 3 بلکہ 4 گناہوں کے سبب سے میں اس کو بے سزا نہ چھوڑوں گا. آپ کو پتا ہے دمشق شام کو کہتے ہیں. اور کس طرح سے ایک علاقہ جو انہوں نے اس وقت کی حکومت جو بشار الاسد کی تھی اس کے ساتھ معاہدہ کیا کہ آئندہ ہم اسرائیل پر کوئی اٹیک نہیں کریں گے. لیکن جب وہ ایگزائل میں چلا گیا، اس کو معزول کیا گیا، تو وہ رشیا میں چلا گیا. تاب عزیزو اس جنگ کے اندر جو فلسطینیوں کی اور اسرائیل کی ہوئی، وہ دوبارہ انہوں نے ان پہاڑیوں پر جا کر بلکہ اور علاقہ بھی قبضے میں لے لیا. اور وہ بالکل شام کا جو در خلافہ ہے سوریا کا، اس کے 90 کلومیٹر کے پاس جا بیٹھے ہیں اور اپنا جھنڈا گاڑ دیا ہے کہ یہ جگہ ہمیشہ کے لیے ہماری ہے. خداوند یوں فرماتا ہے دمشق کے 3 بلکہ 4 گناہوں کے سبب سے میں اس کو بے سزا نہ چھوڑوں گا، کیونکہ انہوں نے جلاد کو کھلیان میں داؤد کے آہنی اوزار سے روند ڈالا ہے. اور میں حزائل کے گھرانے میں آگ بھیجوں گا جو بن حدد کے کسروں کو کھا جائے گی. اور میں دمشق کا اربنگا توڑ ڈالوں گا. اربنگا جو اس کے ارد گرد باڑ لگی ہوئی تھی اس کو میں توڑ ڈالوں گا.
اور وادی آون کے باشندوں اور بیت عدن کے فرمانبروا کو کاٹ ڈالوں گا، اور ارام کے لوگ اسیر ہو کر کیر کو جائیں گے۔ خداوند یسوع مسیح فرماتا ہے، چھٹی آیت، خداوند یسوع مسیح یوں فرماتا ہے کہ غزہ کے 3 بلکہ 4 گناہوں کے سبب سے میں اس کو بے سزا نہ چھوڑوں گا، کیونکہ وہ سب لوگوں کو اسیر کر کے لے گئے تاکہ ان کو ادوم کے حوالہ کریں۔ پس میں غزہ کی شہر پناہ پر آگ بھیجوں گا۔ بھائی اپنا مائک بند کر لیجئے، پاسٹر زاہد صاحب۔ پس میں غزہ کی شہر پناہ، پاسٹر جی اپنا مائک بند کر لیجئے سر، کائنڈلی مائک پر کنٹرول رکھیے۔ قادری صاحب اپنا مائک کنٹرول میں رکھیں، تھینک یو۔ پس میں غزہ کی شہر پناہ پر آگ بھیجوں گا جو اس کے کسروں کو کھا جائے گی، اور اشدود کے باشندوں اور اسکرون کے فرمانبروا کو کاٹ ڈالوں گا، اور اکرون پر ہاتھ چلاؤں گا، اور فلسطینیوں کے باقی لوگ نیست ہو جائیں گے۔ خداوند خدا فرماتا ہے، ہالےلویا۔ خداوند یسوع مسیح یوں فرماتا ہے کہ سور کے 3 بلکہ 4 گناہوں کے سبب سے میں اس کو بے سزا نہ چھوڑوں گا، کیونکہ انہوں نے سب لوگوں کو ادوم کے حوالہ کیا اور برادرانہ عہد کو یاد نہ کیا۔ برادرانہ عہد، بھائیوں کے جو اتحاد ہوا تھا، اس چونکہ عہد کو توڑا ہے، اس لیے میں سور کے جو لوگ ہیں، جو ادومی ہیں، ادومی عیساؤ کی نسل کو کہا گیا عزیزو، ان کی شہر پناہ پر آگ بھیجوں گا جو اس کے کسروں کو کھا جائیں گے۔ کسر محل کو کہتے، محلوں کو کہتے۔ خدا یسوع مسیح فرماتا ہے کہ ادوم کے 3 بلکہ 4 گناہوں کے سبب سے میں اس کو بے سزا نہ چھوڑوں گا، کیونکہ اس نے تلوار لے کر اپنے بھائی کو رگیدا اور رحم دلی کو ترک کر دیا، اور اس کا قہر ہمیشہ پھاڑتا رہا، اور اس کا غضب موقوف نہ ہوا۔ پس میں تیمان پر آگ بھیجوں گا اور وہ بسرا کے کسروں کو کھا جائے گی۔ تیمان یہ اسماعیل کا ایک بیٹا عزیزو، اور ادوم جو ہیں یہ یعقوب، اور جو عیساؤ ہیں یہ مقدسہ ربیکہ جو ہے اس کے پیٹ کے اندر توام تھے، اور اسی وقت سے ہی ماں کے پیٹ سے ہی یہ جنگ شروع ہو گئی تھی کہ چھوٹا جو ہے وہ بڑے کی ایڑی کو کھینچ رہا ہے، تو مقدسہ ربیکہ کہتی، ہائے میں جیتی کیوں ہوں، میں مر کیوں نہیں گئی، یہ تو میرے پیٹ کے اندر ہی لڑائی کر رہے ہیں۔ اور جو کچھ کلام پاک میں لکھا ہے، یہ بائبل مسیح کا کلام، یہ ایک سچی کتاب ہے عزیزو۔ اس کے اندر جو لکھا گیا ہے وہ یقیناً پورا ہوتا ہے، اور اپنے اپنے ٹائم فریم پر پورا ہوتا ہے۔ آج کتنی صدیاں بیت گئیں، مقدس اماؤس نے جو پیشن گوئی کی تھی 753 BC اور 700، آج 2026واں سال جا رہا ہے عزیزو۔ جو کچھ انبیاء نے فرمایا وہ پورا ہوا۔ کیا نبی یہ سارے نہیں کہا تھا کہ کماری حملہ ہوگی، اور تقریباً کتنے سال ہو گئے عزیزو؟ 600 سال کے بعد وہ نبوت پوری ہوئی، کیونکہ روح القدس نے جو نبی کے منہ سے فرمایا وہ پورا ہوا۔ ہالےلویا، ہم خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں پاک روح کے لیے۔ اور کیا صرف خدا ان کی ہی حفاظت کے لیے بیدار رہتا ہے؟ کیا میں اور آپ اس کا اسرائیل نہیں ہیں، اگرچہ کہ ہم اس ملک کے اندر نہیں رہتے؟ کیا خدا صرف یہودیوں کا ہی خدا ہے؟ عزیزو، رومیو کے نام پر اس کا لکھا ہوا خط، اس کا 3 باب اس کی 29 آیت میں لکھا ہوا ہے، بے شک وہ غیر قوموں کا بھی ہے، اور وہ بھی یعنی بنی اسرائیل کے لوگ بھی راست بازی کے کلام کو اپنانے کے وسیلے سے بچیں گے، اور ہم بھی اسی کلام پر عمل کرنے کے وسیلے سے بچیں گے۔ اور ہم کیسے اس کا اسرائیل عزیزو؟ کیا ہم میں سے کوئی بتا سکتا ہے کہ مسیحی کیسا اسرائیلی ہے؟ کیوں وہ اپنے آپ کو حقیقی اسرائیل سمجھتا ہے؟ اس کا ذکر آپ غلطیوں چیپٹر 6 اور اس کی 10ویں آیت سے لے کر 20ویں آیت کا مطالعہ کر سکتے ہیں۔ وہاں پر لکھا ہے،
ना खतना कोई चीज है, ना नामख्तूनी, बल्कि नए सिरे से मखलूक होना, और जितने इस कायदा पर अमल चलेंगे उनको और खुदा के इसराइल को रहम और इत्मीनान हासिल होता रहे। हमें भी रहम, इत्मीनान और तसल्ली और जंगों से छुटकारा, आजादी, रिहाई वो देता है, क्योंकि हम उसका इसराइल है। हमने भी उसी कलाम पर अमल किया और उन्होंने भी उसी इसराइल पर, उसी कलाम पर अमल किया है। हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। अब ये खतना दिल का है, यहूदी वो जो दिल का, और खतना वो जो दिल का, यहूदी वो नहीं जो जाहिर का, और खतना वो नहीं जो जाहिर का, यहूदी वो जो दिल का, और खतना वो जो दिल का है। हालेलुया। और ये नई पैदाइश अजीजों, नई पैदाइश है, नई पैदाइश है, क्योंकि ना खतना कोई चीज है, ना मख्तूनी, बल्कि नए सिरे से मखलूक होना, और जितने इस कलाम पर अमल करेंगे उनको और खुदा के इसराइल को रहम और इत्मीनान हासिल होता रहे। हालेलुया। रहमत नाल है परया होया, पाक यहोवा सोदा, ओ सादिक इत्मीनान की नींद सोता सीसो। मैं सौ जावांगा निश्चय नाल, जदों मैं लेट जावांगा, यहोवा चैन दे विच मैनू आपे तुमे रखेगा। हालेलुया। मैं खुदा की शुक्रगुजारी करता हूं, जो कुछ उसने फरमाया वो पूरा हुआ। और एक बार फिर अगर दुश्मन ललकार रहा है, फौजें जमा कर रहा है, अभी तो एक बहुत बड़ी जंग होने वाली है अजीजों, हर मजदून की जंग वो बाकी है, जिसका जिक्र हिजकिय्याह नबी के सीफा में भी किया गया है, जहां पर बहुत सी कौमें जूझ मजूझ आले आएंगी, आग की तरह, धूल की तरह, और जोर से मुकद्दस शहर यरूशलेम और उसकी लश्करगाह को घेर लेंगी। उस वक्त खुदा खुद खरूज करेगा और अपनी उस मुंह की आग से दुश्मनों को तहस नहस कर देगा। इतनी ज्यादा वहां पर अजीजों लाशें ही लाशें होंगी, इतनी ज्यादा लाशें होंगी अजीजों, बल्कि वहां पर लिखा है कि उनका इज्तिमाई कब्रिस्तान बना दिया जाएगा। इज्तिमाई कब्रिस्तान, बड़े बड़े गड्ढे खोद करके उन सारी लाशों को उसके अंदर डाल दिया जाएगा। जमीयत जमीयत इकट्ठा करके अजीजों कब्रिस्तान बना दिया जाएगा। कौन है जो इसराइल को छुए? इसराइल मेरा पिलौठा है, मेरे बेटे को जाने दे ताकि बियाबान में जाकर मेरी इबादत करे। इसराइल मेरा पिलौठा है। और हम कैसे पिलौठे अजीजों? क्या बाइबल मुकद्दस की शहादत देती है? आप अजीजों इब्रानी क्रम से लिखा खातो उसका 12वां बाब और उसकी 22वीं आयत का मुताला कीजिए। वहां पर लिखा है, पिलौठों की आम जमायत यानी कलीसिया, पिलौठों की आम जमायत यानी कलीसिया, जिसके नाम आदल मुनसफ ने खुद लिखे हैं। आदल मुनसफ ने, कौन है आदल मुनसफ? कौन इंसाफ करेगा? कौन उस तख्त पर बैठा हुआ है? ज़बा की हवा मर्रा यीशु मसीह नासरी, जो सारी कौमों की, उम्मतों की, कबीलों की अजीजो अदालत करेगा और सरगर्म कलीसिया उसके साथ बराजमान होकर के अदालत करेगी। हालेलुया। हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। पिलौठों की आम जमायत यानी कलीसिया, जिसके नाम आदल मुनसफ ने खुद लिखे हैं। हालेलुया। कामल की हुई रूहें हैं ये परफेक्ट सोल्स अजीजो, कामल की हुई रूहों के नाम उसने लिखे हैं। ये है कलीसिया, पिलौठों की आम जमायत। उसके लिए भी वो जागता रहता है, जो इसराइलियां दा रब खुदा है, अजायब काम करदा धन सदा है। हालेलुया। हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं और उसके नाम को मुबारक कहते हैं। जो कुछ उसने फरमाया वो यकीनन पूरा हुआ। और अब आइंदा भी अगर दुश्मन अजीजों अपना सर उठाएगा, जैसा कि वो कोशिश कर रहा है, आपके पास एक मैसेज पहुंचा है अजीजों, डबल डी, डिवाइनलिश पीपल एंड डेवलिश पीपल। ये फेसबुक पर मैसेज है, पढ़ सकते हैं। खुदावंद के लोग और शैतानी लोग। ज़बूर 125:3 में लिखा है, शरीरों का साह रास्तबाजों की मीरास पर गालिब नहीं हो सकता। शरीरों का साह रास्तबाजों की मीरास पर गालिब नहीं हो सकता। ये प्रोफेटिक वर्ड्स खुदावंद के रूह ने मुझे दिए थे और खुदावंद के पाक रूह ने मेरी जुबान को इस्तेमाल किया। ये फेसबुक पर मैसेज है। मैं खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूं, रूह को दस करे। आइए सारा जलाल उसको देते हैं, उसका हकीकी इसराइल बनकर मैं और आप जमीन पर उसका जलाल जाहिर करें और किसी चीज की फिक्र न करें। आपने जब पढ़ा आमोस नबी के सहीफा में से कि किस तरह से अगर वो समुद्र के अंदर भी चले जाएंगे, अगर वो आसमानों पर भी चले जाएंगे, अगर वो किसी और जगह पर भी चले जाएंगे, वो बड़े बड़े बंकर बनाकर छुपने की कोशिश करेंगे, खुदा उनका पाक रूह वहां पर काम करेगा, सांपों से उनको कटवाएगा और बहुत से मंसूबे खुदा के पास उनको तहस नहस करके रख देगा। हालेलुया। हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं, लेकिन वो चाहता है कि हम सब जिंदगी पाए,
वो जिंदगी देने के लिए आया है, लेकिन शरीर को वो मौका बड़ा देता है, शरीर को बहुत से साल देता है। वो गुनहगार जो 100 साल का हो जाए और वो तौबा न करे, अपने गुनाहों से फिरे ना, तो वो लानती है। खुदावंद फरमाता है अजीजों, हम खुदा की शुक्रगुजारी करते और उसके नाम को मुबारक कहते हैं कि खुदावंद का पाक रूह हम सबको फजल दे और बरकत दे कि हम उसका हकीकी इसराइल बनकर अपनी अपनी जगह पर, हम मशरक में हैं, मगरब में हैं, शिमाल में हैं, जनूब में हैं, सातों बरियाद जहां कहीं में हमारी हिफाजत कर होती रहती है। उसके पाक फरिश्ते हमारी हिफाजत करते हैं। जिस तरह से वो अपने लोगों के लिए, वो कहता है इसराइल मेरी आंख की पुत्री है, जो इसराइल को छूता है वो मुझे छूता है। हालेलुया। उसके वादे सच्चे हैं और वो उन सब के साथ हैं जो उसके कलाम पर अमल करते हैं। खुदा का पाक हमें आज के कलाम के वसीला से कसरत से बरकत बख्शे। आमीन आमीन। हालेलुया अजीजों, प्रेज द लॉर्ड। आप मेरे साथ हैं। आइए पाखरू के लिए जोरदार ताली, पाखरू के लिए जोरदार ताली बजाएंगे, पाखरू कुदस के लिए जोरदार ताली, उसका शुक्र करेंगे और उसके नाम को मुबारक कहते हैं करेंगे। हालेलुया। ऐ मेरी जान तू खुदावंद को मुबारक है और उसकी किसी भी नेमत को फरामोश न कर। रूह पाक आपका शुक्र हो कि आपने ये बातें दनाओं और हिकमत वालों से छुपाई और हम कमजोरों पर, बेवकूफों पर, निकम्मों पर जहर की हैं। मैं आपका शुक्र अदा करता हूं। जो कुछ आज कलाम बोया गया है ये 100 गुना फले और हम सब बरकत पाएं और कसरत की बरकत पाएं और तेरे वादों पर भरोसा रखें। जो कुछ आपने फरमाया है वो यकीनन पूरा होता है। फक्त मैं और मेरे सुनने वाले बहन भाई हम सब तेरे कलाम पर सख्ती से अमल करें, न इस कलाम से दाहिने मुड़े, न इस कलाम से बाएं मुड़े, बल्कि बड़ी एहतियात से इस पर चलते जाएं जब तक हमारी जिंदगी का आखिरी सांस है। बड़ी बरकत दीजिए यीशु मसीह के नाम से। देखे खुदा फेसबुक फैमिली पर जहां पर जब आवाज पहुंचती है, अगर उनके घरों में कोई प्रॉब्लम है आपके नाम से जाता रहे। अगर बीमारी है तो यीशु मसीह के नाम से तंदुरुस्त में बदल जाए। परेशानी खुदा उनके लिए इत्मीनान का बायस बनना शुरू हो जाए और उनकी जिंदगी के अंदर एक जबरदस्त तब्दीली आ जाए और हम सब मिलकर एक जबरदस्त बेदारी के मुतमिन हैं और जल्दी से खुदा भेज सातों बड़े आजमों के अंदर बेदारी, ताकि तेरा नाम जलाल पाए और हम सब एक कलीसिया यानी सरगर्म कलीसिया बनकर तेरा जलाल ज़ाहिर करें। और अब हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत और पाक रूह कुदस की शराकत, जो बेबाप है, बेमां है, बेनस्ब नामा है, ना इसकी उम्र का शुरू ना इसकी उम्र का कोई आखिर है और ये खुदा के बेटे के मुशाबे हो गया है, उसके नाम से आज की मीटिंग को मैं बंद करता हूं और तेरे लोगों को खुदा बरकत देता हूं। आपका जलाली चेहरा सदा हम पर जलवा कर रहे, आपका आसमान हमेशा हमारे लिए खुला रहे और आसमान से आसमानी बरकत कसरत के साथ ओस की तरह, रूई के गानों की तरह और बारिश की तरह हम सब पर निशावर होती रहे। यकीनन भलाई और रहमत उम्र बार हमारे साथ साथ रहेंगी और हम हमेशा मसीहा खुदावंद का घर नया यरूशलेम जो आसमान पर है सुकूनत करेंगे। ऐ अजीजो, हमारी रूह बदन जान मसीहा के आने तक और हमारे वापस जाने तक पूरे पूरे कामिल, बेऐब, बेदाग और बगैर झुरी और बगैर किसी और चीज के महफूज रहें। हमारा बुलाने वाला सच्चा है, वो ऐसा ही करेगा। मसीहा खुदा और खुदावन हम सबको कसरत से बरकत बख्शे। आमीन आमीन आमीन। हालेलुया। प्रेज द लॉर्ड अजीजो।